अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। कहते हैं ना भाई, गंदी औलाद न मज़ा न सवाद है। एक वो कहते हैं ना, एक एक उंज कोई नहीं, दुए दी चुंज कोई नहीं। मतलब कि दोनों बेटियां, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, छोटी वैसे कोई नहीं है, बड़ी की चुंज कोई नहीं है। इनकी ये मिसालें हैं। आज जो मैं बात करने वाली हूँ ना, इसको बात को आपने बड़ा गौर से सुनना है। ऐसी औलाद मैं कहती हूँ, अल्लाह माफ़, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला किसी को भी न दे, किसी दुश्मन को भी न दे, जिस तरह की औलाद इस बेचारी बवर्चन को मिली है। ये बवर्चन रात दिन अपनी औलाद के राग लापती रहती है। रात दिन ये इनके कसीदे पढ़ती है और लोगों को ये कहती है कि मेरी औलाद के खिलाफ तुम लोगों ने बात की है तो मैं तुम्हें झोलियाँ उठा उठा कर बद्दुआएं दूंगी। तो अब वो बददुआओं वाली वीडियो पे एक रिएक्शन आया जी, जिसमें उसने कहा कि भाई बबरचन शाना वाली सरकार से रब्ता करें, अगर किसी ने आहें बददुआएं दिलवानी हैं तो ठीक है, उनकी आहें और बददुआएं बड़ी लगती हैं। तो उस फ़नी से रिएक्शन को इसकी बड़ी सपुत्री ने किसी और चीज़ में कन्वर्ट करके लोगों को फ़ोन खड़काए कि भाई इस तरह तुम बना के ये वीडियो बनाओ। तो अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, मैं कहती हूँ कि यार तुम लोग तो इतने बेगैरत हो, तुम लोग तो इतने बेशरम हो कि तुम लोगों ने तो अपने सगे माँ बाप को नहीं बख्शा। तुम लोगों ने तो अपने सगे माँ बाप को इस तरह का गंदा कंटेंट उन पर बनवा लिया, रिएक्शन वालों को बोल के, और कवारी लड़कियों को बोला है कि आहों पे बात करो, आहें आहें निकालो। और उससे लोग पूछ रहे हैं भी तुम तो कवारी हो, तुम्हें कैसे पता चला कि इस तरह की कोई आवाज़ें होती हैं। तो अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, ये ऐसी मैंने भाई इनके ख़ानदान में बड़े बड़े लोग मैंने देखे हैं। खुद बवर्चन भी है ना, उसको मैंने कभी कहते हुए ये नहीं सुना कि उसकी कभी किसी से आज तक बनी हो। आज तक उसकी, यहाँ तक कि उसने वो जो इसकी दोस्त है जिसके होम टूर करवाया था इसने, क्या नाम है उसका, फ़िज़ा फ़ायदा, पता नहीं क्या नाम है उसका, सदफ़। सदफ़ के लिए भी इसने कह दिया कि हाँ कोई इतनी दोस्ती नहीं है। जब इन्होंने इसकी वीडियो डिलीट करवाई ना, तो लोगों ने कहा भी तुम लोगों के तो डेली तुम लोगों की बात होती है, तुम तो बड़े गहरे दोस्त हो, तुम्हारी तो बड़ी फ्रेंडशिप है, तो तुम्हें उसने कैसे नहीं बताया कि ये घर हमने नहीं खरीदा। तुमने घर दिखा दिया और तुम्हें पता भी नहीं चला, और जब तुमने दिखाया तो उन्होंने तुम्हें बताया कि भाई हमने तो घर खरीदा नहीं है। तो कहती है हाँ इतनी भी नहीं है, इतनी भी नहीं है। मतलब कि अपने वीडियो डिलीट होने के बाद वो भी इसके दिल से उतर गई, वहाँ भी दोस्ती ख़त्म, वहाँ भी दरारें पड़ गई, वहाँ भी दोस्ती कमज़ोर हो गई। अब हमें दिखाने के लिए लाख वो वीडियो में इसको ले आए ना, लेकिन वो बात नहीं रही। क्योंकि भाई जो इनके कंटेंट में दीवार बनता है ना, जो इनके कंटेंट में रुकावट बनता है, उससे तो ये बहुत ही चिढ़ती हैं। इसी वजह से इन्होंने कितने ही रिश्ते कुर्बान किए, कितने ही रिश्ते दाव पे लगाए, कितने ही लोगों को जलील और रुस्वा किया, कितने ही लोगों का जीना आराम किया, कितने ही लोगों के चैनल्स उड़ाए। ये तारीख गवाह है इस चीज़ की। सबसे गंदा यूट्यूबर अगर मैं देखूँ ना पाकिस्तान में, तो सबसे गंदी यूट्यूबर्स ये हैं जो दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए 24 घंटे बैठी रहती हैं। और इन्होंने बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं। जो अब आके ये सत्ती सवित्री बनती है ना, इसकी बवर्चन, इस पुरिया की माँ, जो कहती है मैं तो हमेशा दूसरों के साथ अच्छा सलूक करती हूँ। वो एक चैनल था कुकिंग का, बेचारी उसका नाम नहीं मेरे जहन में आ रहा, उसकी बेटियां थीं, वो अभी भी चैनल मौजूद है लेकिन वो काम नहीं कर रही। उसका काम किसने बंद करवाया? इसी ने बंद करवाया। उसको जलील और रुस्वा किसने किया? उसने इसके साथ एक वीडियो बनाई थी, जो वीडियो वायरल हो गई थी, और इसने वो वीडियो अपने चैनल से रिमूव कर दी, सिर्फ इस जलन में कि वो वीडियो उसको उसमें शाउट आउट मिल रहा है और उसके ऊपर जो है वो चैनल का उसका फ़ायदा हो रहा है। ये इतनी मुनाफिक हैं। जो इनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाता, जो इनके कहने पे आके वीडियोस नहीं बनाता। नूश किचन के साथ इन्होंने ख़राब की, नादिया शादिया के साथ इन्होंने ख़राब की, आमना के अबू को इन्होंने गालियाँ दी, मरे हुए बंदे को इन्होंने कहा कि ना फ़ायदा ना दरूद, मर गया मरदूद। सारे प्रूफ्स मेरे पास पड़े हैं, मैं तो दिखाती हूँ ना, मैं तो यहाँ पे लगाती हूँ प्रूफ्स। ये भी दिखाएं ना कि हमने इनके घर के मर्दों से बात की है। आज तक तो ये जहर की पुरिया, ये सबसे पहले जहर की पुरिया ने शोशा छोड़ा था कि इन्होंने हमारे घर की मर्दों से बातें की हैं। अभी भी मेरे पास चैट पड़ी हुई है इसकी, जिसमें इसने कहा था कि ये 2 नंबर एरिया की औरतें हैं, रेड लाइट एरिया की औरतें, और ये हमारे घर के मर्दों से बात करती हैं। तो ये इतनी गलीज़ और घटिया औरत है, इसके बावजूद इसको हमने कभी मुंह नहीं लगाया, इसके बावजूद इस पर कभी रिएक्शन नहीं दिया। लेकिन ये इतनी बेशरम है, इतनी नीच है कि इसने अपनी बुजुर्ग माँ की तजलील करवाई। हमने कभी भी ऐसे लफ्ज़ यूज़ नहीं किए, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह। जो भी है हमारा इख्तलाफ कॉन्टेंट तक है। हम लोग तुम्हारी ज़ातियात पे तो नहीं जाते, तुम्हारी ऑफ कैमरा लाइफ पे तो नहीं जाते, तुम्हारे कच्चे चट्ठे जो हमें पता है वो तो नहीं हम खोलते ना यहाँ पे। कि किसकी कैसे शादी हुई, कौन किधर मिला, कैसे लव हुआ, कैसे बच्चे हुए, सारा पता है हमें। लेकिन हमने कभी की ये बात नहीं करेंगे ना, हम क्यों करें? लेकिन जी ये ऐसी खुराफाती ज़हन की औरत है कि इसने अपनी माँ को भी रेड लाइट एरिया की औरत करार दिलवा दिया है रिएक्शन वालों से। मतलब कि इसने अपनी माँ की भी तजलील करवाई है। हमारी तो ये करती है, हमें तो ये कहती है कि हम तो 2 नंबर औरतें हैं। सबूत दो ना बच्चे, सबूत दो। तो वो आहें और बददुआओं का लफ्ज़ जो है, एक वीडियो में जैसे मैंने आपको पीछे पता नहीं बताया कि नहीं, इसने जब इस यम्मा ने कहा ना मेरे दिल से अब आहें और बददुआएं निकलेंगी, तो वो उस फ़नी सा मजाक से एक वीडियो बनी जिसमें उसने कहा कि भाई अब आहें वाली जो सरकार है, बददुआओं वाली सरकार है, उससे रब्ता करें अगर किसी ने बददुआएं दिलवानी है। तो वो आहें का जो लफ्ज़ है ना, इस बंदी का जहन इतना खुराफाती है, इतना खुराफाती है
کہ ایک اس نے وہ کواری نوجوان لڑکی بٹھائی ہوئی ہے، اس کو یہ اپنے اشاروں پہ نچاتی ہے، جو اس کو وہ یہ کانٹینٹ دیتی ہے وہ خود ذلیل ہو رہی ہے، اپنی مٹی پلیت کروا رہی ہے. بھئی ہمیں کیا، ہمارا کیا جائے گا آپ بتائیں. ہم نے کبھی اس کو جواب دیا ہے؟ اس کو ہم جواب دیں کیوں؟ اس کا تو ہمارا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے نا، اس کو تو جواب ہمارا دینا بنتا ہی نہیں ہے. اب اس کو بٹھا کے اس نے وہ آہیں والا لفظ جو ہے وہ دوسری سینس میں یوز کروایا. اب اس کو نیچے آ کے لوگ بیچاری کو ذلیل کر رہے ہیں کہ بھئی بتاؤ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ آوازیں ہوتی ہیں، کمروں سے یہ آوازیں آتی ہیں، یا اماں ابا کے کمرے سے آتی ہیں، یا ہسبینڈ وائف کے کمرے سے آوازیں یہ آتی ہیں، تمہیں کیسے پتہ چلا، تم تو کواری ہو. اب دے نا جواب، وہ اب دے جواب. کیا ایکسپیرینس کیے ہوئے ہیں اس نے اس طرح کے؟ تو جب بندہ بیٹھتا ہے نا یہاں پہ ریاکشن دینے، تو آپ کے کندھے پہ ایک بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کسی ٹاپک پہ بات کرنی ہے نا تو پہلے آپ اس کو پرکھیں، پہلے سوچیں کہ جو میں منہ سے الفاظ نکالنے والی ہوں اس کا میرے خود کے اوپر کتنا جو ہے وہ منفی اثرات مرتب ہوں گے. لیکن بھائی کیا کہہ سکتے ہیں، آپ ہر کسی کی اپنی مرضی ہے. ہم تو کسی کو بھی نہیں کہتے کہ بھی آپ ریاکشن نہ دیں، آپ بے شک ڈیلی دیں، ہم پہ دیں، میں تو کھلے دل سے ایکسیپٹ کرتی ہوں. لیکن بات دراصل یہ ہے کہ مجھے افسوس ہوتا ہے باورچن کی تربیت پر کہ اس نے اپنی اولاد کی جو تربیت کی ہے نا نہایت ہی گھٹیا اور کیا کہتے ہیں کہ قابل مذمت ہیں یہ چیزیں. اپنی سگی اولاد ماں کی عزتوں کو اچھال رہی ہے، اپنی سگی ماں باپ کی. اب دیکھیں اگر ماں اس طرح کی آپ ذہن لڑائیں نا کہ اگر ماں کمرے میں سے اس نے جو مطلب کہ وہ دوسری سینس میں لے گئی ہے کہ آواز آئی، تو کیا اس نے باپ کو ساتھ میں نہیں شامل کیا؟ بوڑھے باپ کو ذلیل نہیں کیا؟ سگی ماں کو ذلیل نہیں کیا؟ کیونکہ جب ویڈیو بنی تھی تب تو کسی نے نیچے کامنٹ آ کے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. ہر کسی نے وہ فنی ریاکشن تھا، فنی وے میں لیا، ہم نے بھی، سب نے، کسی کا ذہن اس طرف نہیں گیا. ہر کسی کو پتہ چل رہا تھا یہ آہیں کی بات ہو رہی ہے یہ، لیکن اس نے یہ آہیں کسی اور یہ سینس میں لے گئی ہے. اور کتنے دنوں کے بعد اس نے یہ ویڈیوز بنوائی صرف کیوں کہ بھائی میرے اوپر ریاکشن بنے، میرا چینل جو ہے وہ ٹھس پھس ہو گیا ہے، گلا سڑا بدبودار ہوا پڑا ہے، اس پہ ویوز نہیں آ رہے، بہن کے ساتھ متکے لگائے ہوئے ہیں. تم لوگ تو ایسے ہو، تمہاری رشتہ داروں سے نہیں بنتی، تم لوگ ایسے ہو تمہاری سگے بہن بھائیوں سے نہیں بنتی، تم لوگ ایسے ہو تم اپنے ماں باپ کو ذلیل کرتے ہو، تم لوگ ایسے ہو جو ویوز کے لیے ہر رشتہ ہر تعلق قربان کر دیتے ہو چینل کے لیے، چاہے تمہارے دروازے. اور تم ایسے لوگ ہو کہ تمہارے دروازے پہ کوئی بھولا بھٹکا رشتہ دار آ جائے تو تم ان کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہو کہ واپس تمہارے دروازے پر نہ آئے. اور جب بھی تم لوگ بات کرتے ہو نا تو بات تم ایسے کرتے ہو کہ ہم نے تو ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کیا. اس کی اماں کہتی ہے میں نے بڑے دھکے کھائے ہیں، مجھے کرایہ داروں نے بڑا ذلیل کیا ہے. وہ ساری دنیا نے تو ہم کو ذلیل کیا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ساری دنیا گندی، ساری دنیا غلاظت سے بھری ہوئی، ایک تمہارا ٹبر اچھا بس. اور پھر کہتی ہے کہ بھی دنیا میں اچھے لوگ بھی ہیں جس کی وجہ سے دنیا چل رہی ہے. وہ دنیا میں تم 4-5 ہی اچھے ہو، وہ تم 4-5 ہی اچھے ہو جس کی وجہ سے دنیا چل رہی ہے، باقی سارے تو غلط ہی ہیں. اب یہ دیکھیں کہ ہم نے آج تک ان کی ذاتیات پہ بات نہیں کی. آج تک کبھی آپ نے دیکھا ان کی آف کیمرہ جو لائف ہے بڑی بڑی باتیں لوگ بتاتے ہیں کی نہیں نہ کی، کیوں کریں؟ صرف ہم تو کانٹینٹ پہ بات کرتے ہیں. اب کانٹینٹ میں جو ان کی ہوتی ہیں غلط چیزیں اس پہ بات کر رہے ہیں، پھر بھی ان کو مرچیں لگ رہی ہیں. پھر یہ دوسروں کی جو مطلب کہ ہم لوگوں کی تو لائف یہاں پہ ہے نہیں، لیکن یہ ہمارے اوپر مطلب گندے ترین الزام، وہ الزام جو بندہ لگاتے ہوئے 100 بار سوچتا ہے انہوں نے وہ لگائے ہیں. پھر بھی ہم نے تو کچھ نہیں کہا، ہم نے کیا کیا ہے؟ لیکن ساری چیزیں ثبوتوں کے طور پہ پڑی ہوئی ہیں. ایک وقت آئے گا یہ نہ ہونا کہ یہ ان کے گلے کا پھندا بن جائیں یہ چیزیں، اور یہ جو ادھر ادھر فون کھڑکوا کے جو ویڈیوز بنواتی ہیں نا وہ بھی اس کے شکنجے میں پھر آئیں گے، وہ بھی آئیں گے. کیونکہ ہم نے کبھی ذاتیات پہ بات نہیں کی. ہم کانٹینٹ شیئر کر رہے ہیں نا تو ہمارے کانٹینٹ پہ بے شک وہ نکتہ چینیاں نکالیں، ہم اپنا لائف سٹائل دکھا رہے ہیں، اپنے شوہروں کو بچوں کو دکھا رہے ہیں، بے شک اس پہ بتائیں. لیکن وہ چیزیں جو ہم نے کبھی ادھر بولی نہیں ہے، جو ہم نے کی نہیں ہے، جو ہم نے دکھائی نہیں ہے، آپ لوگ اس پہ بھی کر رہے ہو. آپ لوگ بنا سوچا سمجھے موبائل اٹھا لیتے ہو، کیمرہ آپ کو جو سبق پڑھایا جاتا ہے آپ آ کے وہ ادھر سے جو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آج اس طرح بول دو تو آپ بول دیتے ہو بنا یہ سوچے سمجھے کہ بھائی میری ایج نہیں ہے، میری عمر نہیں ہے، میں ینگ ہوں، میرے کل کو میں نے کسی کے گھر میں آ کے جانا ہے، یہ لفظ مجھے یوز کرنے چاہیے نہیں کرنے چاہیے. اٹھ کے بیٹھ کے بس آ کے تو بک بک کر دی تم. یہ تو اپنی میں حیران ہوتی ہوں کہ یہ دونوں یہ جو فرماتی ہیں نا ان کی اماں محترمہ بچوں کی تربیت، ہمیں میں کہتی ہوں افسوس ہوتا ہے. وہ چھوٹی اس کی بہن پریگننٹ ہوئی ہے، ایک دن میں نے نہیں دیکھا کہ اس نے اپنی بہن کے لیے کوئی ہمدردی کے 2 لفظ بولے ہوں، یہ زہر کی پوریا نے. اور جب وہ پریگننٹ تھی تو تب بھی یہ ایک دوسرے کی جڑیں کاٹتی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف یہ اندر جو ہے نا ایک دوسرے کی جڑیں کاٹتی رہتی ہیں. تو یہ دوسروں کی کیا سگی بنے گی، یہ دوسروں کا کیا احساس کریں گی. اور ذہن اتنے گندے ہیں. سب سے گندا ذہن اس کی بڑی بیٹی کا ہے، یہ باورچن کی جو بڑی بیٹی ہے، جس کے خلاف یہ کوئی ویڈیو بنا دینا اس کے خلاف تو سب سے پہلے اس کے اوپر یہ ریڈ لائٹ ایریا کی عورت کا دھبا لگاتی ہے. یہ اسی طرح ریاکشن ود مائی ولاگ کے پاس گئی تھی جس کے خلاف اب یہ بکواس کر رہی ہے نا، پردہ کر کے تو پردے کا یہ تو فلاں تو منہ چھپا کے کرتی ہے تو وہ کرتی ہے تو خود کو حافظ قرآن بولتی ہے. تو تمہاری جیسی گندی غلیظ عورت کی وہ باتیں مان لیتی، تمہارے اشاروں پر چلتی پھر تو وہ ٹھیک تھی نا، ہے
اس نے انکار کیا کہ بھئی میں نے تمہارا مورا نہیں بننا, میں نے تمہارے کہنے پہ آ کے کسی کے خلاف ویڈیو نہیں بنانی, ہر کوئی ریاکشن بناتا ہے, میں بھی بناتی ہوں, میں کیوں ریاکشن والوں کے خلاف ویڈیو بناؤں. تب سے وہ گندی ہو گئی ہے, اب وہ تمہیں بری لگنے لگی ہے, اب تمہیں زہر لگنے لگی ہے. تو اصل میں نا زہر تم ہو, تم جو اپنی سگی ماں کی نہ ہوئی, سگی ماں کی تذلیل کروانے سے باز نہ آئی, اس سے کسی دوسرے کو کیا امید ہے. تو ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, تم نے ہمیں ریڈ ایریا کی عورتیں کہا, ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اب تو تم نے اپنی ماں کو ہی کہہ دی ہے. جو اپنی ماں کو کہہ دے تو پھر اس سے ہم کیا امید لگائیں کہ وہ ہمارے لیے کوئی اچھے الفاظ بولے گی. تو یہ ہوتی ہے گھٹیا اولاد, جو اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ مظلوم ثابت کروانے کے لیے اپنی سگی ماں کی اوپر بھی کیچڑ اچھلواتی ہے, اور اس نے اچھالا ہے اپنی ماں کے اوپر کیچڑ. تو یہ تھا جی آج کے ریاکشن. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.